गुड इवनिंग। आप देख रहे हैं पब्लिक ओपिनियन। मैं हूं सलमा कौसर। नवाज शरीफ का मिशन बलोचिस्तान कामयाबी से हमकिनार हुआ। जहां से जवाल ने सर उठाया था वहीं से उरूज की कहानी शुरू हो रही है। 2 दर्जन से जायद इलेक्टेबल्स ने मुस्लिम लीग नून में शमूलियत इख्तियार कर ली। लोग सवाल करते हैं मुस्लिम लीग नून की वो नजरियाती असास कहाँ गई? क्या पार्टी में शमूलियत के लिए मयार सिर्फ पैसा है? उधर पीपल्स पार्टी ने भी इस मामले को लेकर नून लीग को आड़े हाथों लिया। बिलावल भुट्टो ने नवाज शरीफ को मशवरा दिया कि पंजाब पर फोकस करें। दौरे बलोचिस्तान नून लीग की कमजोरी है, इक्तदार में आना है तो अपने बलबूते पर आए, किसी का कंधा इस्तेमाल न करें। नवाज शरीफ इस मशवरे को कितनी अहमियत देते हैं, इस पर बात होगी। और दूसरे सेगमेंट में बात होगी आर्मी एक्ट में तरामीम से मुतालिक। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ सेनेट ने करारदाद मंजूर कर ली है। सेनेटर रजा रब्बानी और सेनेटर मुश्ताक अहमद ने मुखालफत की। माजी में यही रजा रब्बानी मिलिट्री कोर्ट्स की हिमायत किया करते थे, तो अब क्या हुआ? क्या पाकिस्तान में कोई अनोखा काम होने जा रहा है? 47 ममालिक में मिलिट्री कोर्ट्स काम करती हैं, हमारे यहाँ इख्तलाफ क्यों है, ये आपको बताएंगे। और तीसरे सेगमेंट में जिक्र करेंगे कि आइंदा दिसंबर में गैस बहरान दस्तक देने वाला है, बिजली की कीमत दोबारा बढ़ने वाली है, एफपीआर पर इस वक्त बोझ है, टैक्स कलेक्शन में अभी भी मुश्किलात हैं और IMF ने पाकिस्तान के 2 ममालिक से डायरेक्ट बातचीत भी शुरू कर दी है। इन तमाम चीज़ों का जिक्र करने से पहले बात कर लेते हैं मुल्क की सियासत की। बलूचिस्तान में आज बड़ी डेवलपमेंट हो रही है। एहतशाम साहब, नून लीग नए लोगों को शामिल कर रही है अपनी पार्टी के अंदर, लेकिन यही वो लोग हैं जिनको बुरा भला कहा जाता था जब इनका बोझ पीपल्स पार्टी के पलड़े में था। देखिए सलमा, जितनी तेज़ी के साथ हमारी सियासत तब्दील हो रही है, तब्दील होती रही है, मतलब ये तो मेरा ख्याल है बच्चे को, और मैं तो कहता हूँ नाई की दुकान पे जो अखबार पढ़ने वाला है उसको भी चीज़ें समझ आ रही हैं किस तरफ जा रही हैं। देखें, लेकिन 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं जो मेरा ख्याल है जो आगे चल के हमें पता चलेगा कि किधर जाएगा मामला। एक चीज़ तो ये है कि जी जिस अंदाज से वो कहते हैं ना घर का बेदी लंका डाए, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जिस तरह बातें करना शुरू किया हैं जी, कैबिनेट में इनको मशवरे देता था, ये किस तरह भागते थे, 20 जगहों पे लड़ना था, उससे भाग रहे थे, फिर उससे हार गए, फिर जिस तरह अभी आप बता रही हैं अपने बलबोते पे लड़े। एक तरफ से टायर आर्ट खोला होना पीपल्स पार्टी ने, खुर्शीद शाह साहब ने, इवन जरदारी साहब ने। दूसरी तरफ पार्टी के अंदर सलमा जो बहस चल रही है ना, वो ये कहते हैं कि जी किंग्स पार्टी का तासुर हमारे लिए अच्छा नहीं है। हम एक तो हमने हमारा जो हमेशा से एंटी इस्टेब्लिशमेंट का बयानिया था वो तो बिलावल को अपना क्या कहते हैं कासम के अब्बा ले उड़े थे, उसके बाद से अब उनके लिए बड़ी मुश्किलात हैं। अब ये कहा जा रहा है कि जी ठीक है, आप इलेक्टिव कल से भी लेके आ रहे हैं, शुरुआत बड़ी अच्छी हो गई है। सिंध से शुरू हुई थी, जिस तरह 4 पार्टियाँ आपने देखा, MCOM भी साथ जा रही है, उसके बाद आपने देखा कि पीर पगाड़ों की पार्टी भी उनके साथ जा रही हैं, JUI भी जा रही है। इस तरह से आप देखें नून लीग के साथ यहाँ पे जो बलूचिस्तान में हो रहा है, जाम कमाल साबिक़ वज़ीर आला वो शिरकत कर गए हैं, बाकी और टॉप के लोग उनमें चले गए हैं। यही लोग, आप सही कह रही हैं कि यही वो लोग थे जब जिस अंदाज से जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी अपना PMLN का खात्मा करा के तो आपने अपना चीफ मिनिस्टर लगवाया था, वही फिर तासुर आपने देखा सेनेट में भी हुआ। उसी अंदाज से आपने देखा यूसुफ शाह गिलानी भी इलेक्ट हुए थे सेनेट में। तो ये सारी चीज़ें अपनी जगह चल रही हैं, लेकिन अहम सवाल इस वक्त लोग यही कर रहे हैं कि जी क्या नून लीग के लिए अब इलेक्शन लड़ना इतना आसान होगा कि उनकी एक पार्टी बड़ी कोलिशन पार्टनर जो है उनके खिलाफ चले गए हैं। ज़ाहिर है उनकी भी मुश्किलात हैं, वो क्या अपनी स्पेस छोड़ें, उनको लग रहा है कि जी सिंध में आके बलूचिस्तान में आके हमारी जगह ले गए। अब वैसे दूसरी तरफ ये बात आ रही है कि जी एक नई कहानी शुरू हो गई कि जी ये 2/3 लेने की बात है। 2/3 लेना तो आपको पता है पंजाब से निकलेंगे तो 2/3 मिलेगी, वहाँ से तो नहीं, वहाँ तो सादा मेजॉरिटी भी मिल जाए बड़ी बात है। लेकिन मेरा ख्याल है चीज़ें क्लैरिटी की तरफ जा रही हैं। एक चीज़ है कि इलेक्शन होने जा रहा है, उसके नतीजे में अल्लाह करे कि हम कहते हैं कि जो गैर यकीनी की सूरत हाल है ख़त्म हो, माशी और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है ना वो आनी चाहिए। स्टॉक मार्केट बेहतर हो गई है, डॉलर भी तकरीबन ठीक ही है, IMF के साथ मुज़ाकरात की बड़ी हद तक जो है कामयाबी की तरफ जा रहे हैं। अब इलेक्शन के बाद नवाज शरीफ साहब जब आएंगे, लेकिन फैसल वाडा तो और ही बातें कर रहे हैं, जो कहा जाता है पिंडी वालों के बड़े करीब हैं, कहते हैं मैक्सिमम मनवर रजा 2 साल तक के लिए हैं, इसके बाद फिर लड़ाई शुरू हो जाएगी। अब वही रोना हमारा यही है कि जी हम चाह रहे हैं इलेक्शन हो, इलेक्शन के बाद भी 5 साल मुकम्मल करने दिए जाए, जो भी जीत के आता है फेयर फ्री इलेक्शन हो। मेरा ख्याल है चीज़ें उस तरफ जा रही हैं। अब देखना है कि पिंडी वाले किस तरह सोच रहे हैं, कि किंग्स पार्टी जो इल्ज़ाम लग रहा है वो अपने आप को कैसे बचाएगी, ये सारी चीज़ें देखना। बिल्कुल ठीक है, लेकिन डॉक्टर साहब, नवाज शरीफ साहब की इलेक्शन स्ट्रेटजी क्या है इस वक्त? सलमा, लगता ऐसे है कि जब हवाएं आपकी फेवर में चलने लगें तो फिर तो परिंदे खुद से भाग के, आपके देखें ना MQM कराची से भाग के आई इनके पास। नवाज शरीफ साहब ने ये अच्छा काम किया कि उस सरदारों को इज्जत देने के लिए बलूचिस्तान पहुंच गए। तो वहाँ जाम कमाल साहब हैं, रईसानी हैं, अचकजई, मकसीस, भूतानी, ये सारे जो हैं सरदार, ये इलेक्टेबल्स हैं वहाँ।
تو وہاں پہ ان کے ساتھ کوئی اتحاد ہو رہا ہے. تو کراچی اور حیدرآباد تو ایم کیو ایم کے ساتھ مل کے لڑا جائے گا. وہاں سے مجھے لگتا ہے کہ شاید 1-2 سیٹیں بھی کراچی سے نکال لیں. وہاں پہ ان کے ساتھ اتحاد ہے یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہے. اس کے بعد بلوچستان میں یہ سرداروں کے ساتھ ہیں. اس کے بعد آپ آ جائیے ساؤتھ پنجاب میں, وہاں پہ الیکٹیبلز ہیں, وہ الیکٹیبلز کے ساتھ وہاں پہ لڑا جائے گا ساؤتھ پنجاب میں. اس سے اوپر آتے ہیں تو آپ ملتان سے لے کے آگے راولپنڈی, وہ ان کا اپنا علاقہ ہے, وہاں سے یہ خود جیتیں گے, وہاں سے یہ خود لڑیں گے. تو آپ سوچئے کہ حکمت عملی ابھی تو بڑی کامیاب لگ رہی, چاہے وہ کراچی حیدرآباد کے حوالے سے ہو, بلوچستان کے حوالے سے ہو, پنجاب کے حوالے سے ہو. اب بنتی ایونچولی کولیشن گورنمنٹ ہی لگتی ہے. ڈاکٹر صاحب, نون لیگ کا ایک جواب بڑا ویسے شاندار آیا. وہ کہتے ہیں کہ جی بلوچستان کے بڑے بڑے سردار, آپ بھی جانتے ہیں ہم بھی جانتے ہیں, اگر وہ خود نون لیگ میں شامل ہو رہے ہیں تو پیپلز پارٹی ہم سے کیوں گلہ کر رہی ہے؟ ہاں, یہ بھی ایک سوال ہے. بالکل ٹھیک ہے. یعنی ابھی تک انہوں نے جو پلان کیا تھا, جو ٹارگٹ سوچے تھے, وہ نواز شریف صاحب اچیو کر رہے ہیں ابھی تک کے. آپ کے خیال میں انور صاحب مشن بلوچستان کتنا کامیاب رہا؟ یہ ٹارگٹ تھا ان کا جو انہوں نے اچیو کر لیا, اس کے علاوہ بھی کچھ چاہتے تھے؟ دیکھیے سلمہ, یہ انتخابات سے پہلے جو اتحاد ہوتے ہیں یا حکومت بنانے کی ایک پالیسی ہوتی ہے, حکمت عملی ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹیز کی. دیکھیے بلوچستان کے اندر اتنے بڑے الیکٹیبلز جو ہیں اور بڑے نام جو ہیں, جام کمال کا, وہ مسلم لیگ نون میں شمولیت کا مطلب آپ سمجھتی ہیں کیا ہے, کہ وفاق میں گورنمنٹ بنانے کے لیے یہ سارے اتحاد کیے جا رہے ہیں. کے پی کے میں اگر آئیں تو اب جے یو آئی فے ہے, اس کے ساتھ اتحاد کیا جائے گا. مسلم لیگ نون اور جے یو آئی فے وہاں پر اتحاد کرے گی, وہاں پر بھی ایسا ہوگا. اور اگر آپ دیکھیں کہ ہم آپ کو پہلے ہی کہتے تھے نواز شریف کے آنے سے قبل ہی, کہ جب نواز شریف واپس آئیں گے تو اس طرح کے اتحاد آپ کو دکھائی دیں گے. اگر آپ کو یاد ہوگا, ہم نے کہا مذہبی اتحاد بھی ہوں گے اور پولیٹیکل پارٹیز کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ اور اتحاد ہوں گے. ایم کیو ایم کے بعد اب بلوچستان کا یہ جو ان کا دورہ تھا بڑا کامیاب رہا, اور انہوں نے پولیٹیکلی بہت زیادہ گین کیا ہے. اور آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ جس طرح راہ ہموار ہو رہی ہے کسی ایک جماعت کے لیے, اور جو بات کی جا رہی ہے دیگر سیاسی جماعتیں اس لیے سیکھ پائے ہیں اور چیخ بھی رہی ہیں سب سے زیادہ پاکستان پیپلز پارٹی کہ لیول پلینگ فیلڈ سب کے لیے ہونی چاہیے. تو اس لیے ان دیگر سیاسی جماعتوں کو اعتراض بھی ہے اور اس پر گلہ بھی کر رہے ہیں. ہاں, ایک بات جو آپ کی بلاول کی آپ نے کی کہ اپنے کندھوں پر حکومت میں آنا چاہیے. مجھے بتائیے, اس ملک میں اب تک جتنی جمہوری حکومت رہی ہیں, کون اپنے کندھے پر آ کر انہوں نے حکومت کی ہے؟ سب اسٹیبلشمنٹ کے کندھے پر آئے ہیں اور انہوں نے حکومت کی ہے. جی, سب کو دیکھیے نا, کوئی ایک نام نہیں. دیکھیے سلمہ, یہ ایک بڑی سخت بات ہے شاید اس پر. اب تو پاکستان کے سب چھوٹے بچے جو اسکول گوئیں گے ان کو بھی پتا ہے کہ اقتدار میں کیسے آیا جاتا ہے. دیکھیے, یہ موقع ملنے کی بات ہے کہ آپ کو جب موقع ملتا ہے, پی ٹی آئی کو موقع ملا وہ بھی اقتدار میں ہے, پیپلز پارٹی کو موقع ملا وہ بھی اقتدار میں ہے, نون کو ایک بار پھر موقع مل رہا ہے وہ بھی اقتدار میں آ رہے ہیں. سیاسی جماعتیں موقع سے فائدہ اٹھاتی ہیں, یہی سیاست ہے کہ آپ نے دوسرے کی گردن پر پاؤں رکھنا اور آگے بڑھنا ہے. تو مسلم لیگ نون اس وقت یہی کر رہی ہے کہ جو سامنے آ رہا ہے, جو شامل ہو رہا ہے وہ تو ٹھیک ہے, جو نہیں ہو رہا اس کی گردن پر پاؤں رکھ کر آگے بڑھا جا رہا ہے. یہ پولیٹیکل پارٹیز کرتی ہیں, یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. اور 86 میں بی مرحومہ کتنے زبردست جلسہ کیا تھا جب باہر سے آئی تھی لاہور میں. اس کے بعد ضیاء الحق کی چھٹی ہوئی, اللہ کے پیارے ہو گئے. اس کے بعد کیا ہوا تھا, بی بی کو کہا گیا جی یہ آپ کے فارن منسٹر ہوں گے, یہ آپ کے جعفری صاحب فائنانس منسٹر ہوں گے, آپ کو یہ کرنا ہوگا. بی بی نے مانا. بالکل ٹھیک ہے. لیکن ذوالفقار صاحب, دیر از اے ڈفرنس. کچھ لوگ مسلم لیگ نون میں شامل ہو رہے ہیں, کچھ پارٹی کی کیپیسٹی میں رہتے ہوئے اتحاد کر رہے ہیں. یعنی ایم کیو ایم نون لیگ کے ساتھ مل کے الیکشن لڑے گی, بات سمجھ میں آتی ہے. یہ جام کمال صاحب, دیگر لوگ جو ہیں, یہ تو مسلم لیگ نون میں شمولیت کا مطلب یہ ہے کہ یہ باقاعدہ عہدے بھی چاہیں گے پارٹی کے اندر, ان کا بڑا مضبوط کردار ہوگا آئندہ جو بھی حکومت بنتی ہے اس کے اندر بھی, اور ظاہر ہے کچھ نہ کچھ یقین دہانیاں بھی ان کو کرائی گئی ہوں گی. یہ جو ایک تو ہم پارٹی لیول پہ اتحاد دیکھ رہے ہیں, اور پھر لوگوں کی جوک تر جوک مسلم لیگ نون میں شمولیت دیکھ رہے ہیں. کیا شامل ہونے والوں کو بھی یہ میسج مل چکا ہے کہ اگر آپ نے آئندہ حکومت کا حصہ بننا ہے تو پھر نون لیگ کی طرف جانا پڑے گا؟ دیکھیے جی, میسج کرسٹل اینڈ کلیئر ہے. اور یہ بلوچستان کے ہمارے جو سردار دوست ہیں, یہ آپ کو پتہ ہے سیزنل قسم کی ان کی کمٹمنٹس ہوتی ہیں. آج وہ جس طرف جا رہے ہیں وہ آپ نے بتا دیا, نون لیگ کا حصہ بن گئے. کل کو قومی مفاد میں, نیشنل انٹرسٹ میں اگر کوئی اور فیصلہ کرنا پڑا تو وہ فیصلہ بھی کر لیں گے, کیونکہ وہ قومی مفاد سے نہیں ہٹتے. اور یہ بڑی اچھی بات ہے, ایسا ہی میرا خیال ہے کرنا چاہیے, اور ہمیشہ سے وہ اس چیز کا خیال رکھتے ہیں. لیکن سیاست کے اندر سے جو چیز ہم ڈھونڈ کے روزانہ نکالنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ بدقسمتی سے بہت پہلے سے رخصت ہو گئی ہے. کوئی اصول, نظریات, ضابطے, یہ ساری چیزیں فارغ ہو چکی ہیں. اب ہے پاور گیم اور نمبرز گیم. جو صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ جہاں سے جن کو ملا تھا وہ بھی فارغ ہو چکا, سرٹیفکیٹ ہی پھٹ گیا بلکہ. اور جو سسیلن مافیا کا سرٹیفکیٹ ملا تھا وہ بھی عدلیہ سے ملا تھا, وہ بھی
صادق اور امین اور سسیلن مافیا کے جو خطاب ہولڈر اور جن کو خطاب مل چکے تھے وہ سارے برابر ہیں. تو اب دوڑ لگی ہوئی ہے کہ نون لیگ کی نظر ہے 2/3 میجورٹی کے اوپر. ظاہر ہے وہ سوچ رہے ہیں کہ اگر کوئی بڑے ڈیسیژنز کرنے ہیں، لیجسلیشن کرنی ہے تو آپ کو 2/3 پہ جانا پڑے گا. ہماری جو سب سے بڑی بدقسمتی ہے کہ ہر پارٹی کا اپنی سوچ، اپنا نظریہ، اپنی جمہوریت، اپنے شہید، اپنے غازی، اپنا ہی سارا ایک سسٹم ہے. وہ اسی انداز پہ سارے لوگ سوچ رہے ہیں اور اسی انداز میں ظاہر ہے ان کو سوچنے کا حق ہے. لیکن آج بلاول صاحب جو بات کر رہے تھے مجھے بڑا عجیب لگا کہ ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہماری پارٹیز کو. یہ تو آج بھی جو کسی سے اختلاف کر رہے ہیں، کسی پہ الزام لگا رہے ہیں، یہ ابھی بھی 90 کی دہائی سے باہر نہیں آئے. یعنی آج بھی وہ پرانی روایتی باتیں، وہ خواتین والے تانے، کم از کم آپ آج کے 2023 کے میکنزم کو، چیزوں کو، گراؤنڈ ریئلٹی کو سامنے رکھ کے اگر آپ بات کریں، کوئی چورن جو آپ بیچنا چاہ رہے ہیں، کم از کم آج کے حالات کے مطابق اگر بات کریں تو لوگوں کو سمجھ آئے. آج بھی میں نے سارا دن کوشش کی کہ جو روایتی پارٹیز ہیں کوئی نئی بات کرے، کوئی یوتھ کے لیے بات کرے، کوئی وومن امپاورمنٹ کے لیے بات کرے، کوئی آگے کی بات کرے. ایجنڈا امپروومنٹ نہیں ہے نا ذوالفقار صاحب، ایجنڈا تو یہ ہے کہ آئندہ اقتدار کیسے حاصل کرنا ہے. اصل گول تو ان پولیٹیکل پارٹیز کا یہ ہے. لیکن احتشام صاحب ایک بات جو ذوالفقار صاحب نے کسی ایک پارٹی نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ جو آگے کی بات ہو، جس سے عام ووٹر امپریس ہو سکے، یوتھ اس سے موٹیویٹ ہو سکے. بالکل ٹھیک ہے. ابھی تک منشور سامنے نہیں آیا. آئی ہوپ کہ منشور میں ایسی کوئی بات ہوگی جو عوام کے فائدے کی ہو. احتشام صاحب، ایک تو جو بات ذوالفقار صاحب کر رہے ہیں اخلاقیات کی سیاست، اصولوں کی سیاست، وہ کہیں نظر نہیں آتی. پھر عدلیہ کے کردار کا بھی ذکر انہوں نے کیا کہ ایک عام آدمی تو یہ سوچتا ہے ہمارے اوپر حکمران آئیں گے، صادق اور امین ہوں گے، بڑی کوالٹیز ہوں گی ان میں لیڈرشپ کی، اور وہ بڑا ملک کو امپروومنٹ کی طرف لے کے جائیں گے، ملک دن دگنی رات چگنی ترقی کرے گا. ہماری عدالتیں ان کو نام دیتی ہیں سسیلین مافیا کا، گاڈ فادر کا، اور اس کے بعد وہی لوگ ہوتے ہیں جن کے کیسز بھی معاف ہو جاتے ہیں، جن کے کیسز ختم ہو جاتے ہیں، ان کی اہلیت میں بھی بدل جاتی ہے. پھر عوام اب ان کو ووٹ بھی دے گی، اب پھر ہم ان کو حکمران بھی دیکھیں گے. ہم نے اپنے معاشرے کو کیا پروڈکٹ دیا؟ دیکھیں، جب آپ نعرہ لگاتے ہیں سلمہ جمہوریت کا، اور پھر آپ ریفر کرتے ہیں ویسٹ منسٹر ڈیموکریسی برطانیہ کی اور جیفرسونین ڈیموکریسی امریکہ کی کہ جی ہم ان کو فالو کرتے ہیں، تو اس کے بعد تو پھر ہونا تو چاہیے نا کہ بھی ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کریں، ایک دوسرے کو مانیں. جو الیکشن جیت کے آتا ہے اس کو ٹائم دے 5 سال کا. لیکن آپ نے دیکھا ریسنٹ مثالوں میں چلے جائیں، اب جس انداز سے 2006 میں چارٹر آف ڈیموکریسی ہوتا ہے نواز شریف صاحب اور مرحومہ بے نظیر کے درمیان، 1.5 مہینے میں ہی صورتحال بدل جاتی. کونڈولیزا رائس اپنی کتاب میں کہتی، فارن منسٹر تھی ان کی نیشنل سیکورٹی ظاہر بھی امریکہ کی، کہ میں نے امریکہ پاکستان میں جو ہماری سفیر تھی اس کو کہا تھا کہ مجھے رات کو کوئی نہیں اٹھا سکتا، لیکن ہم ان دونوں کی صلح کرا رہے ہیں، تو میں رات کو 2 بجے مجھے فون کرنا پڑے تو مجھے کال کر کے بتانا کیا صورتحال ہے. نتیجہ کیا ہوا؟ بے نظیر کی ڈیل ہو گئی، اور نواز مشرف صاحب پریزیڈنٹ، یہ پرائم منسٹر بن گنے کا پلان بن گیا. اور ٹھیک ہے، ان کی آگے سے صورتحال بنی، الیکشن جیت کے آ گئی. اور آپ نے دیکھا 11 ملاقاتیں شہباز شریف کی، چوئی نثار علی خان کی، جنرل کیانی کے ساتھ ہوئی کہ بی بی کو کیسے ہٹایا جائے. دیکھیں، یہ لڑائی ان کی رہے گی. اب 2 سوال ہیں. پہلی تو بات ہے کہ موجودہ صورتحال میں سلمہ ایک بات سمجھنے والی ہے کہ قاسم کے ابا کی یا پی ٹی آئی کے چیئرمین کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو لڑائی ہوئی ہے اس کا ڈائریکٹ بینیفیشری نواز شریف ہے. ٹھیک ہے، اور یہ بات پیپلز پارٹی کو بھی، ان کی قیادت کو بھی سمجھ آ رہی ہے. انہوں نے ان کو بڑا موقع دیا، 3-4 دفعہ موقع دیا کہ جائیں پنجاب میں ان روڈ بنائیں ان کے خلاف، کس کہتے ہیں پی ٹی آئی کے خلاف بھی اور پیپلز اپنا نون کے خلاف بھی کچھ کر کے دکھائیں، لیکن نہیں کر پائے. اب اس وقت صورتحال جو بن رہی ہے اس میں ظاہر سی بات ہے چوائس نہیں ہے. اب باتیں ہو رہی ہیں کہ جی کیا ڈیلیور کریں گے، کیا ایجنڈا ہوگا، کیا لوگوں کو دیں گے، دینے کے لیے کچھ نہیں ہے. ابھی لوگ سوال کر رہے ہیں نا، علیم خان اور جناب جہانگیر ترین، انہوں نے 50,000 کر دی ہے، کہا ہے کہ جی کم از کم انکم ہونی چاہیے. وہ کہتے ہیں پہلے شروع کریں، آپ کی بے شمار فیکٹری ہیں وہاں پہ لوگوں کو 50,000 دیں نا تنخواہ منیمم. تو وہ کرنے کے لیے نہیں ہے، نعرے بازی کی حد تک ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جہانگیر ترین صاحب اچھے پیسے دیتے ہیں، لیکن سوال یہ نہیں ہے. ہمارے یہاں تو یہ ہے کہ جی نعرے آپ دے دیں. نعرہ دینا اتنا آسان کام ہے اور مکر جانا کتنا آسان ہے. قاسم کے ابا نے جو ہٹ کیا تھا ملک کو اور ہماری اقتصادیات کو، جاتے جاتے پیٹرول جس طرح 50 روپے کم کیا، بجلی کی قیمت 50 روپے کی، آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ ٹوٹا، ہمیں کتنا بڑا بھگتنا پڑا. تو نیشنل انٹرسٹ کو تو کوئی نہیں دیکھتا. عوام سے توقع کرتے ہیں کہ وہ ووٹ دے دیں، ہمیں بچائیں. اور ہماری اکانومی احتشام سے بڑا میٹر 1 کروڑ کا نعرہ تھا نوکریوں کا، نوکریاں 50,000 گھر دینے تھے، وہ کچھ بھی نہیں ہو سکا. ڈاکٹر صاحب، کیا آئندہ حکومت جو کہ بظاہر نظر آتا ہے مخلوط حکومت ہوگی، کیا اس کے پاس ہمارے معاشی مسائل کا حل ہوگا؟ سلمہ، سوال یہی ہے جو بھی آپ پوچھ رہی ہیں
کہ फरवरी की 8 तारीख के बाद मईशत का क्या बनेगा। देखिए ये सब लोग जीत जाएंगे, मखलूत हुकूमत आ जाएगी, बलूचिस्तान में सरदार जीत जाएंगे, साउथ पंजाब में इलेक्टेबल्स जीत जाएंगे और PMLN मिलकर हुकूमत बना ले, फिर आगे क्या। देखिए हमारे यहाँ कोalition हुकूमत का जो तजुर्बा रहा है वो तारीख ये है कि मईशत के लिए अच्छा साबित नहीं होता। एक तो हर कोई वजीर बनना चाहता है, जब इतनी सारी पार्टी जो है वो मिलकर हुकूमत बनाती हैं तो फिर आपके पास वो 80-85 और 100 के करीब वजीर आते हैं। सिर्फ विफाक की बात कर रहा हूँ, इतने ही आपके पास सूबों के अंदर वजीर आते हैं। अच्छा, एक बड़ी गलत फहमी ये रहती है कि जी हमें 2/3 मेजोरिटी नहीं मिली इसलिए हम कुछ कर नहीं सके। देखिए 520 अरब की चोरी हो रही है बिजली की, उसके लिए आपको 2/3 मेजोरिटी नहीं चाहिए अगर आपने वो दुरुस्त करना है। बजट का खसारा 8000 अरब का आ रहा है, आपको 2/3 मेजोरिटी नहीं चाहिए उसको दुरुस्त करने के लिए। स्टेट ओन एंटरप्राइजेस चला रहे हैं, 2500 अरब का उसके ऊपर लोन चढ़ चुका है। वो स्टेट ओन एंटरप्राइज को प्राइवेटाइज करने के लिए या उनको सीज पे चलाने के लिए आपको 2/3 मेजोरिटी नहीं चाहिए, कहीं भी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे तो कोलिशन का तजुर्बा हमारा अच्छा नहीं रहा। 2/3 मेजोरिटी नवाज शरीफ साहब की आई थी, उसका भी बस मईशत के हवाले से तो माठा ही था तजुर्बा। 13वीं तरमीम आ रही थी अमीरुल मोमिनीन बनने की, उस वक्त उनके हुकूमत को चलता कर दिया गया था। देखिए हमारे यहाँ जो डिक्टेटर आता है वो जमहूरियत पसंद बन जाता है और जो जमहूरियत के थ्रू जीत के आते हैं वो डिक्टेटर बनना चाहते हैं। तो असल अलमियत तो ये है। असल में अगर मसाइल हल करने हैं तो उसके लिए रेशो मैटर नहीं करता, उसके लिए आप हुकूमत में हो तो आपके पास इतना रहता है, कुछ भी एक और चीज सलमा ये है कि जो जैसे SIFC बनाई है, अब फरवरी की 8 के इलेक्शन के बाद क्या ये कंटिन्यू करेगी? क्या जो इक़दामात इस हुकूमत ने उठाए हैं, चाहे वो स्मगलिंग के हवाले से हों, वो क्रैकडाउन के हवाले से हों, एक्सचेंज कंपनीज के हवाले से हों, जो नई मखलूत हुकूमत या नई हुकूमत जो आएगी, क्या वो इन पॉलिसीज को आगे लेके बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? वेरी इंपॉर्टेंट, ये बहुत अहम सवाल है। रोल पे IMF को क्या प्रॉब्लम है? वो बड़े अब इतराज़ात करने शुरू। उन्होंने सवाल पूछा है। आज एहतशाम साहब इनकी पहली ब्रीफिंग थी SIFC की, आज वो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में उन्होंने दी और ये सवाल उठाया गया जो भी आपको पूछ रहे हैं। उनका कहते हैं कि एक जनरल कंसर्न है कि फौज क्या कंट्रीब्यूट करेगी अगर आपने SIFC बनाई है। वो सवाल पूछ रहे हैं, उसको शायद हमारे मीडिया ने इस तरह पोर्ट्रे किया है कि उनको ये चीज पसंद नहीं आई। वो हमें डॉक्टर जहांजेब साहब हैं, शायद उन्होंने हमें बताया कि ऐसी कोई बात नहीं। बिल्कुल ठीक है। अच्छा अनवर साहब, अगेन बैक टू पॉलिटिकल सिचुएशन, आज सियासत की बिसात हम देखते हैं बिल्कुल पलट चुकी है। अभी रेशो डिफरेंट हो चुका है, सारी चीजें नून लीग के फेवर में है, लेकिन दो बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज जिनको ये बातें पसंद नहीं है, एक तो PTI को, एक पीपल्स पार्टी को। अगर ये खुद इक्तदार में उस तरीके से आते तो ठीक था, लेकिन अभी बजाहिर ये लोग नाराज है। अब किसी भी तरह लोगों को अपने साथ मिलाने का जो ये सारा प्रोसेस है, क्या हुकूमत में आते आते नून लीग अपने लिए मसाइल खड़े कर लेगी, अपना इमेज खराब कर लेगी? इस इमेज की बुनियाद पर तो आपको इक़्तिदार नहीं मिलता। जो माजी में सियासी जमातें हैं उनको मिसाल आपके सामने है, और मुझे बताया कि कौन सी अखलाकियात की और आप बड़ी अखलाकी रवायात की बात करती है। किस सियासी जमात में आपने देखा कि आज तक किसी को मंशूर की बुनियाद पर इलेक्ट किया गया है? यही तरीका है जो मुस्लिम लीग नून ने अडॉप्ट किया है। इसी तरीके से वो इक़्तिदार में आएंगे, इसी तरीके से PTI का एक मंशूर तो था जिसपे अमल दरामद नहीं हुआ, लोग तो उसी से इम्प्रेस होते थे ना। 1 करोड़ नौकरियां, 50,000 पता नहीं कितने घर। वो क्यों इम्प्रेस होते थे? उनको फर्स्ट टाइम ली थी हुकूमत में, पहली मर्तबा आए थे, एक्सपोज हुए ना, एक्सपोज हो गए। इससे पहले आप जो सियासी जमातों की बात करती है जो हुकूमतों में आई, उनके भी मंशूर थे, मंशूर पर अमल दरामद नहीं होता। इक़्तिदार में आने के लिए तरीकाकार कोई और होता है जो मुस्लिम लीग ने अडॉप्ट किया है। आपने पीपल्स पार्टी और PTI की बात की, क्या उन्हें बुरा लगेगा? वो तो अपनी सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। इस वक्त तो बज़ाहिर वो नाराज है ना, लेवल प्लेइंग फील्ड, एम्पायर को साथ मिला के खेलना है, दूसरे पर इल्जामात लगाते हैं। उनके बुरा लगने की या अच्छे लगने की भाई इक़्तिदार हासिल करना आप जिस वोट बैंक तो उनका है ना, बहरहाल उनको अच्छा लगे बुरा लगे मैटर तो करता है। नहीं, डेफिनेटली वो पॉलिटिकल फोर्सेस हैं, लेकिन बता रहा हूँ कि क्या आप कह रही थी कि मुस्लिम लीग नून को, क्या मुस्लिम लीग नून की साख को क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा। पैसे तो उनकी पार्टी में शामिल होते हैं। लोग मुझे बताए ना, आप देखें पाकिस्तान आपने जो तमाम सियासी जमातों के साथ सोशल मीडिया पे किया है, इस तरह देखें तो उनको वोट नहीं मिलना चाहिए। अगर आप इस बयानिए की भी बात करें, हमारे यहाँ ये नहीं कि आपको आला इक़्तिदार की वजह से, आपको मंशूर पर अमल दरामद करने की वजह से, आपको वेलफेयर की वजह से वोट तो कुछ ना कुछ किसी हद तक मिल जाते हैं, लेकिन इक़्तिदार में आने के लिए आपको कोई और सीढ़ी चढ़नी पड़ती है जो मुस्लिम लीग नून चढ़ चुकी है। और जो दो जो सियासी जमातें हैं वो सारी इसलिए वो लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं। अनवर रजा, ये जो PTI के लोग हैं, ये पता क्या कहते हैं?
ہم نے 25 لاکھ نوکریاں دی تھی, 10 لاکھ نوکریاں جو ہے پی ڈی ایم نے ختم کر دی, حکومت میں آنے کے بعد ان کو نکال دیا. اچھا دیکھیں نا, یہ ان نوکریوں کی آپ بات کریں نا پی ڈی ایم کی, چلے ہم اس پہ بات کرتے ہیں. پی آئی اے کا کیا حال ہے, اسٹیل مل کا کیا حال ہے, باقی اداروں کا کیا حال ہے, یہ اوور لیپنگ ہے. وہاں پر ایک کی جگہ پہ 21 لوگ کام کر رہے ہیں, ایک شاید اس سے بھی زیادہ کام کر رہے ہوں گے. اس لیے دیکھیے مسئلہ, ہم سیاست کی بات کر رہے ہیں. اب تک پاکستان مسلم لیگ نون جس طرح کا پلان تھا اس کے مطابق کام کر رہی ہے, اس کے مطابق انہیں کامیابی مل رہی ہے. ایم کیو ایم کے بعد آج بلوچستان میں آپ نے دیکھ لیا, اس کے بعد اب کے پی کے میں بھی دیکھ لیں گے, اور اس کے بعد پنجاب میں جو کچھ رہا وہ بھی, یعنی الیکشن آنے تک چیزیں ساری نون لیگ کے ہاتھ میں ہوں گی. نہیں نظر دیکھ رہے آپ مجھے سوائے معیشت کے, معیشت تو کسی کو, ڈاکٹر صاحب معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے, فکس کرنے کے لیے کسی پارٹی کے پاس کوئی پلان بھی نہیں ہے. دوسرا ایس آئی ایف سی کی بات کی آپ نے, ایس آئی ایف سی کی بات کی, میں اس پہ اپنا اوپینین دینا چاہوں گا. آپ دیکھ لیجئے گا وہ کنٹینیوٹی آف پالیسیز ہے نا, وہ رہے گا. وہ جب گورنمنٹ مخلوط حکومت بھی ہوگی نا وہ رہے گا. کیوں رہے گی, ان کی پالیسیز وہ کیوں رہیں گے, کیونکہ اسٹیبلش نے اون کیا اور انہوں نے پرفارم کر کے بتایا. آپ کے ان نامساعد حالات میں بھی اکانومی کو مسائل سے حل نہیں ہوئے, انہوں نے ان کو حل کر کے دکھایا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا ذوالفقار صاحب, یہ تو سب کو نظر آ رہا ہے کہ آئندہ حکومت کس کی بننے والی ہے اور آئندہ وزیر اعظم کون ہوگا, لیکن یہ بھی ایک بڑا اور امپورٹنٹ سوال ہے کہ آئندہ اپوزیشن لیڈر کس پارٹی سے ہوگا اور ایکسپیکٹڈلی کون ہوگا. دیکھیں, ایک تو بڑا سیریسلی پی ٹی آئی سوچ رہی ہے کہ وہ بائیکاٹ میں چلی جائے, اور اگر عمران خان صاحب جیسے ماضی میں وہ ضد اور ہٹ درمی سے کا مظاہرہ ہمیشہ کرتے رہے ہر ایشو کے اوپر, جیسے اسمبلی سے وہ باہر نکلے تھے, جیسے دونوں گورنمنٹس انہوں نے توڑی تھیں, اور اسی طرح کا مشورہ آج کل پھر انہیں دیا جا رہا ہے, اور وہ اللہ کے فضل سے یہ مشورہ انہوں نے مان لیا, تو اس کے بعد تو ظاہر ہے پیپلز پارٹی رہ جائے گی میدان کے اندر اور وہ اپوزیشن کرے گی. بلاول صاحب اپوزیشن لیڈر ہو سکتے ہیں. لیکن دوسری بات یہ ہے کہ ابھی یہ شام صاحب کہہ رہے تھے کہ نون لیگ کے اندر وہ سوچ رہے ہیں کہ جی ہمارا بیانیہ کدھر. میں صرف بڑی معصوم سی ایک خواہش کا اظہار کرنا چاہ رہا ہوں کہ کوئی ایک پارٹی بتائیں ان کا بیانیہ ہے کیا. مثلا ابھی انہوں نے کہا کہ جی عمران خان کی اداروں سے جو لڑائی تھی, بھئی اس کی فوج سے لڑائی یا اداروں سے لڑائی ہے کیا؟ کیا کبھی زندگی میں اس کو پتا ہے کہ انقلاب کیا ہوتا ہے؟ کبھی اس شخص کو پتا ہے کہ سول سپرمیسی کیا ہوتی ہے؟ کبھی اس کے پورے منشور کے اندر سے اس کے ریفلیکشن نظر آیا ہے؟ اور کیا اس نے کبھی اداروں کے حوالے سے کبھی کوئی پروگرام قوم کو دیا ہے کہ یہ سول سپرمیسی کا روڈ میپ ہے میرا, اور میں چاہتا ہوں کہ ادارے اپنی سپیس چھوڑ دیں اور میں پاکستان کے اندر جمہوریت پیدا کر دوں. یہ سارا کا سارا رونا ایک چیز کا ہے. رونا کیا ہے کہ جی میری باری آنی چاہیے. جب ان کی باری تھی قاسم کے ابا کی, وہ کہتے تھے کہ بھائی آپ 6 دفعہ ایکسٹینشن لے لیں, مجھے نہ ہٹائیں. ان کی ساری جمہوریت, سارا بیانیہ, سارا نیریٹو, سارا اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا ڈرامہ وہاں پہ جا کے ختم ہو جاتا ہے کہ ہمیں باری ملنی چاہیے. صرف باری کا معاملہ ہے. کسی پارٹی کے پاس نہ کوئی بیانیہ ہے, نہ کوئی سوچ ہے, نہ کوئی انقلاب کا, نہ سول سپرمیسی کا کوئی روڈ میپ نہیں ہے. یعنی اس وقت پولیٹیکل پارٹیز بیانیہ ایک ہی ہے کہ اقتدار میں کس طرح. اور دوسری بات ہے ڈاکٹر صاحب, یہ خبریں گردش کرنا شروع ہو گئی ہیں. پہلے تو خبریں تھیں کہ جی پی ٹی آئی کو بلے کا نشان ملے گا. اب اطلاعات آ رہی ہیں کہ جی فورن فنڈنگ میں بین ہوگی پارٹی, اور قاسم کے ابا جو ہے نا سائفر کیس میں نائل ہوں گے. یہ باتیں چل رہی ہیں. اچھا, یہ تو بہت امپورٹنٹ ہے. اگر یہ باتیں چل رہی ہیں تو پھر ایک پولیٹی جب مائنس ہو جائے گی تو میرا خیال ہے کہ پھر الیکشن مزید متنازع بھی ہو سکتے. ایک بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. دوسرا معاملہ نہایت اہم ہے. آرمی ایکٹ میں ترامیم سے متعلق سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف سینٹ نے قرارداد منظور کی. اس پہ سینیٹر رضا ربانی اور سینیٹر مشتاق احمد نے مخالفت کی. ماضی میں یہی سینیٹر رضا ربانی تھے جو حمایت کیا کرتے تھے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کی. اب مخالفت کی وجوہات کیا ہیں یہ بھی جانیں گے, لیکن باقی دنیا میں کیا ایگزامپلز ہیں پہلے وہ جاننا بہت ضروری ہے. ڈاکٹر صاحب, باقی دنیا میں بھی تو ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوتے ہیں. دیکھیے, 2 باتیں. سینٹ کی بات اگر کر لوں, اس نے 2 اس ایپیسوڈ کے اندر لازمی چیزیں جو ہیں. ایک تو انہوں نے سینٹ نے کہا ہے کہ جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ہے وہ پارلیمنٹ کی قانون سازی کا جو استحقاق ہے اس کے خلاف جاتا, کہ پارلیمنٹ نے ایک قانون بنایا اور سپریم کورٹ کہتی ہے کہ وہ قانون نہیں ایگزسٹ کرتا. اور دوسرا انہوں نے یہ کہا کہ دہشت گرد جو ہیں ان کے خلاف تو جانا ہی پڑے گا آپ کو اس میں ملٹری کورٹس میں. آپ نے 47 ممالک کا ذکر کیا. میں آج ایکچولی ڈھونڈ رہا تھا
وہ لسٹ احتشام صاحب بڑی لمبی ہے. تقریباً دنیا کا ہر ملک جو ہے وہ سویلینز کو ملٹری کورٹس میں انڈر سم کنڈیشنز ٹرائی کرتا ہے. یونائٹڈ اسٹیٹس، ٹرکی، انڈیا، ایجپٹ، رشیا، کولمبیا، ساؤتھ کوریا، قطر، یوکرین، الجیریا، سری لنکا، ویتنام، لاؤس، کمبوڈیا، زمبابوے، یوگینڈا، تقریباً دنیا کی سب جگہ. امریکہ کے حوالے سے خاص طور پہ آپ کو اگر یاد ہو کہ 9/11 کے بعد انہوں نے خاص قانون پاس کیا تھا کہ جس کے انڈر وہ سویلینز کو فوجی عدالتوں میں لے کے گئے. اور 100 دن کے لیے پہلی دفعہ ہوا کہ بغیر کسی مقدمے میں کسی کو بھی اندر کر سکتے ہیں آپ. اچھا، اس سے بھی پہلے کا وہ یہ کام کر رہے ہیں. جو ان کا صدر لنکن تھا جب وہ مارا گیا تھا تو وہ جن لوگوں کے اوپر ایکوزیشن لگائی گئی تھی کہ انہوں نے مارا ہے ان کو بھی فوجی ٹرائل دیا گیا تھا. اچھا، پھر ترکی کے اندر ہم نے جو دیکھا جب وہ کو کی ایک اٹیمپٹ آئی تھی وہاں پہ، تو وہاں پہ صحافی بھی تھے، وہاں پہ ٹیچرز بھی تھے، سیاسی ایکٹیوسٹ بھی تھے، سب کو ملٹری کورٹس میں لے جایا گیا. تو اس قسم کے جب معاملات ہوتے ہیں تو نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ امریکہ بھی یہ کر چکا، کینیڈا. اچھا، برطانیہ میں آپ کو بھی یاد ہے انور صاحب، وہ جب رائٹس ہوئے تھے انہوں نے دکانیں لوٹنی شروع کی تھی. 2 بچے پاکستانی ان کو مار دیے تھے. انہوں نے 24 گھنٹے کی عدالتیں لگائی تھیں، رات کو بھی چلیں گی، اور وہ ایک دن کے اندر سب کا فیصلہ کرتی چلی جا رہی تھی. تو سمری ٹرائلز چلتے ہیں، ملٹری کورٹ چلتے ہیں. یہ کوئی انوکھا کام نہیں ہے جو اس میں پاکستان ڈاکٹر صاحب مجھے یاد آ گیا کہ ایک صاحب کریٹ انور رضا لے کے آئے چرا کے باہر، تو انہیں ایک بندہ باہر کھڑا تھا، ایک کوک کی بوتل اس کو بھی دے دی، وہ CCTV کیمرہ میں آ گیا. اس بندے کو بھی سزا دی. انہوں نے کہا تمہیں پتا لوٹ کا مال ہے، تم نے کیسے کوک کی بوتل لے لی؟ اس کو بھی انہوں نے اندر کیا. انڈیا کے اندر انہوں نے تو اسپیشل ایک آرمڈ فورسز اسپیشل پاورز ایکٹ پاس کیا ہوا ہے. اور اگر آپ کو یاد ہو 1993 میں جو بامبے کا بامبنگ کیس ہوئے تھے وہ سارے سویلین تھے اور سب کو فوجی عدالتوں میں ٹرائل کیا گیا. ویری امپورٹنٹ. انور صاحب، انڈر سم کنڈیشنز ٹرائل ہو سکتا ہے، تو پھر جن شہداء کی بے حرمتی کی گئی، ان کی یادگاروں کی بے توقیری کی گئی، جب ان کے ورثاء لواحقین یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان سب کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہونا چاہیے، تو پھر عدالتوں کو کیا پریشانی ہے؟ وہ کیوں ہچکچاہٹ ہے ان کو؟ دیکھیے سلمہ، میں اس کے 3 پہلو ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ جو پارٹیز اور جو اس وقت کی سیاسی حکومتیں ہوتی ہیں انہیں اگر وہ فیصلہ ملٹری کورٹس والا سوٹ کرتا ہے تو وہ کرتی ہیں، اور جو اپوزیشن والی جماعتیں ہوتی ہیں ان کو پھر وہ سوٹ نہیں کرتا تو اس پر واہ ویلا مچاتی ہیں. آپ کو یاد ہوگا یہی پیپلز پارٹی فوجی عدالتوں کی حمایت کیا کرتی تھی، ملٹری کورٹس کی، آپ کو یاد ہے. اور پاکستان تحریک انصاف نے بھی جو بل پاس کیا تھا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اب مجھے بتائیے کہ کیا اگر کوئی دہشت گرد عدالتوں کا جو نظام ہے، پراسیکیوشن اور جس طرح کا ہمارا یہاں پر نظام ہے، آپ دیکھیے کہ اس کے بعد کس کو سزا ملتی ہے. بہت سارے دہشت گرد جو انتہائی مطلوب اہم امپورٹنٹ کیسز میں انوالو ہوتے ہیں وہ عدالتوں سے کمزور پراسیکیوشن کی وجہ سے چھوٹ جاتے ہیں. اس وجہ سے دہشت گرد کو سزا دینا کیوں ضروری ہے؟ ان کے لیے اسپیشل کورٹ ملٹری کورٹس کیوں ضروری ہے؟ دیکھیے میں اس کی ایگزامپل دوں گا. اس کو تو چھوڑیے کہ آپ دیکھنا ایک دہشت گرد اگر عدالتوں میں کمزور پراسیکیوشن کی وجہ سے وہ چھوٹ جاتا ہے تو مجھے بتائیں کہ نیکسٹ وہ کیا کرے گا. کئی ایسی مثالیں ہمارے ہاں موجود ہیں، دہشت گردی کے کئی ایسے واقعات ہمارے سامنے موجود ہیں. ایک طرف رکھتے ہیں اس کو، اب آ جاتے ہیں اس بات پر. چلیے اس ڈبیٹ کو ختم کرتے ہیں اس واقعے پر کہ 9 مئی کے واقعے پر جو بھی انوالو ہیں اس کے لیے ان کو ملٹری کورٹ میں آپ ٹرائل کر دیجئے. اس کے بعد ونس فار آل، اگر آپ کو، چونکہ یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں، نہ کوئی انوکھا کام پاکستان کرنے جا رہا ہے، دنیا بھر کی مثالیں ڈاکٹر صاحب نے دی ہیں. ملٹری کورٹس ہوتی ہیں، سمری ٹرائلز ہوتے ہیں، اسپیشل کورٹس تشکیل دی جاتی ہیں، موقع کے مطابق فیصلے کیے جاتے ہیں. چلیے 9 مئی کے واقعات پر جو لوگ انوالو ہیں ان کا ملٹری کورٹ پہ ٹرائل کر دیجیے. اس کے بعد آپ کو پتا ہے آپ نے ہائی کورٹ میں بھی آنا ہے، انصاف کا تقاضا یہ بھی ہے، وہاں پر بھی آ سکتے ہیں. ہمارے ہاں تو یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو جس وقت اگر آپ کو یہ فیصلہ سوٹ کرتا ہے آپ اس کی حمایت کرتے ہیں، جب آپ کو سوٹ نہیں کرتا پھر آپ کی اس کی مخالفت کرتے ہیں. اسی وجہ سے اس نظام کی تباہی ہوئی ہے. پولیٹیکل پارٹیز اپنے فائدے کے لیے اس فیصلے کو انڈوز کرتی ہیں اور اپنے فائدے کے لیے اس کی مخالفت کرتی ہیں. نقصان کس کا ہوتا ہے سلمہ؟ اداروں کا، اس ملک کا جو ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی از ون سچ ایگزامپل. احتشام صاحب، یہی سینیٹر رضا ربانی اگر پہلے حق میں تھے ملٹری کورٹ سے، تو اب کس منہ سے مخالفت کر رہے ہیں؟ دیکھیں مجھے تو سین یاد آ گیا ڈاکٹر صاحب، وہ انہوں نے روتے ہوئے کہا تھا کہ جی میں نہیں چاہتا لیکن میری قیادت ایسا کر رہی تو میں مجبور ہوں. اس وقت لوگوں نے سوال اٹھائے تھے کہ بھئی اتنے پائے کے لیڈر ہیں، آپ اختلاف کر کے چھوڑ کے آ جائیں، ریزائن کر دیں، فار آل ٹائم ٹو کم آپ کا نام تاریخ میں لکھا جائے گا. لیکن اس کو کہتے ہیں نا ہماری سیاسی مسلطیں، جب آپ وقت آتا ہے آپ خاموش ہو جاتے ہیں، جب آپ دیکھتے ہیں کوئی اور حکومت ہے تو آپ کرنا شروع کر دیتے ہیں. دیکھیں مجھے جو سب سے زیادہ بری بات لگ رہی نا وہ یہ ہے کہ انور رضا، جب ملٹری کورٹس کی عدم موجودگی میں دہشت گردی جو ہے نا وہ پنپتی ہے. میں آپ کو مثال دوں گا، سب سے زیادہ بندے جو چھوٹے ڈاکٹر صاحب وہ پشاور ہائی کورٹ سے چھوٹے تھے. ٹھیک ہے نا؟ ہوتا یہ ہے کہ جب آپ سول عدالتوں میں مقدمے چلاتے ہیں تو سلمہ بڑا کام ڈیلے ہوتا ہے. اور یہ دہشت گردے کیا کرتے تھے، جب وٹنسز آ جاتی تھی ان کے خلاف، اس کے بعد ان کے گھروں کو فون کرتے تھے، ان کو دھمکیاں دیتے تھے، ان کے کسی بندوں کو اٹھا کے لے جاتے تھے، مارتے تھے، اور اس طرح سے وہ وٹنسز ضائع کراتے تھے اور پھر وہ راہی کرتے. اسی لیے کہتے ہیں کہ جو دہشت گرد پکڑے جائیں ان کے پاس
बड़ा वाज़ेह सबूत आ जाए, उनको समरी ट्रायल करके उनको दे सकते। सबसे बड़ी बात है कि वो उसके बाद तो सलमा हक तो है कि हाई कोर्ट में भी आप जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं, ऐसा तो नहीं है ना, मिलिट्री कोर्ट्स के बाद आपके पास दो ऑप्शन तो है ना, मतलब ऐसा तो नहीं है कि उसके बाद आपको फौरन को फांसी पे चढ़ा देगा। सवाल यह है कि जी आपने डेटरेंट क्रिएट करना है। डेटरेंस उसी वक्त आता है कि जब आप इस तरह की एग्जाम्पलरी पनिशमेंट देते हैं, जब आपको पता हो कि जी एक बम धमाका करने वाला आदमी सुसाइड बॉम्बर ने 20 लोगों को मार दिया और आपको पता चलता है जी 6 साल केस चला, उसके बाद उसकी राई होगी, या ये है कि उन्होंने केस को दबा दिया। तो हमारे यहाँ जिस तरह का अदालती निज़ाम है, हमारे यहाँ इस तरह की अदालतें होनी चाहिए। और फिर 1952 का एक्ट ये बड़ा वाज़ेह तौर पे प्रोवाइड करता है। उसके बाद 1960 में इसमें तब्दीली की गई थी। उसने डॉक्टर साहब ने बताया सारी दुनिया में सारी चीज़ें हैं, हमारे यहाँ सियासी मसलतें हमें मार गई हैं। अभी आप देख लें जिस अंदाज से कासिम के अब्बा ने 50,000 लोगों को वापस लेके आए थे, पता नहीं कितनी फैमिलियां, वो असला समेत वापस आ गए, उन्होंने क्या क्या गुम खिलाए। मेरा ख्याल हमारी तारीख का ये भी हिस्सा है। ठीक है जुल्फिकार साहब, मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हमारे यहाँ इतना पेचीदा क्यों है? हमारे यहाँ लोग क्यों इसकी मुखालफत कर रहे हैं जब पूरी दुनिया में होता है? व्हाट्स द प्रॉब्लम? देखें सलमा, माजी में ऐसे वाकयात भी इस मुल्क के अंदर हुए हैं कि जजेस ने बहुत सारे दहशतगर्दों को सजाएं देते वक्त बहुत से मामलात में बहुत सी जगह पे मसलतें दिखाई गई, बहुत सी जगह पे कुछ लोग खौफ का शिकार हुए और बहुत सारे लोगों को छोड़ दिया गया। अच्छा, फिर एक बहस माजी के अंदर रही, अब तो 9 मई से चूंकि रिलेट कर दिया जाता है ना हर चीज को, माजी के अंदर भी ये बहस चलती रही है वक्फे वक्फे से। होता हमेशा ये है कि जो अदारा काम कर रहा होता है वो अगर परफॉर्म एक्स्ट्राऑर्डिनरी कर रहा हो तो फिर ये बहस नहीं होती। अगर वो स्पेस अपनी को देता है तो फिर दूसरी बात होती है। मिसाल के तौर पे पहले भी टेररिस्ट कोर्ट्स तो हमारी हैं, सिविलियन भी हैं, बाकी अदालतें भी हैं। अगर वो दहशतगर्दों को सजा पूरी तरह से मिल रही होती, उनको निशान इबरत बनाया जा चुका होता और वो वहां से रहा होकर दोबारा कार्रवाइयां ना करते, एक अंदाजे के मुताबिक सैकड़ों बल्कि हजारों ऐसे लोग हैं जो छूटते हैं और रिहाई के बाद दोबारा से वो अपने काम पे लग जाते हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, ये मुसद्दका रिपोर्ट से। अच्छा, अगर उनको सजाएं मिल चुकी होती तो आज आर्मी कोर्ट्स की ये बहस ही ना होती। तो बहस तब होती है जब बाकी चीजों में वहां पे स्पेस पैदा होती है। अब सवाल ये है कि फौजी अदालतें, इससे खौफ क्यों आता है बाकी लोगों को? 9 मई की हद तक अगर इस्तेमाल हो जाए तो ठीक है, लेकिन खदशा है कि कल को किसी और के खिलाफ भी ये इस्तेमाल हो सकती है। तो मैं समझता हूं कि सारी क़यादत को इस पे बैठ के एक कौमी ये मसला है, ये किसी अदारे का मसला नहीं है, ये कौमी मसला है, ये कौमी मसला है और इस पे बैफाके राय से कोई हल मैं एक मिसाल दे दूं बड़ी नहीं। इंपॉर्टेंट। इकबाल जफर झगड़ा गवर्नर रहे अपने केपी के, उन्होंने मुझे खुद किस्सा सुनाया कि दहशतगर्द उठा के ले गए एक साहब को, उनके बड़े गहरे दोस्त थे, पैसे वाले भी थे और ये यही चक्कर भी था दहशतगर्दी का। वो कहते हैं उन्होंने जाके 15 दिन के लिए एक कब्र बनाई थी, उसमें जाके बंदे को सीधा लिटा दिया। उसके बाद कहते हैं उसी में ही वो हाजत से फारिग होता था, उसी में उसको फोन देते थे, बात करो। वो कहता है अपने रो के अपने बच्चों को कहते थे कि यार अपना आप बेच दो, मुझे यहाँ से निकालो। तो ऐसे टैक्टिक्स इस्तेमाल करते हैं, तो आप उनको मौका दे रहे हैं, ये अदालतें ना लगा। एक फिक्र ऐड कर दूं सलमा कि जो इंटरनेशनल कवेनेंट्स हैं ह्यूमन राइट्स के, उसमें सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में मना नहीं किया गया। बिल्कुल ठीक है, उसमें भी अलाउड। एक ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं, IMF से रिलेटेड बात करेंगे और गैस बहरान जो सर उठाने वाला है उसका भी जिक्र होगा। हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। सार्फिन परेशान है, गैस महंगी होने वाली है और उस पर जुल्म ये कि मिलेगी भी नहीं, और इसके अलावा बिजली की कीमतें भी बढ़ने वाली हैं। अनवर साहब, गैस महंगी, बिजली महंगी, FPR में इस्लाहात, शराइत सख्त से सख्त होती जा रही है, क्या हम फंस चुके हैं IMF के चुंगल में? शायद तो अपनी जगह पर सख्त होंगी, लेकिन हालात बड़े सख्त होते जा रहे हैं। बिजली के बाद अब गैस, अभी सर्दी आई नहीं है, मिल नहीं रही और महंगी पहले से हो गया। अब भी बिल देख लें तो वो भी दिसंबर का 6 से 8 घंटे फराहमी का शेड्यूल है सार्फिन की। फराहमी के अलावा मिलने के बाद आप देखिए बिल भी उस तरह ही आएंगे, बिल भी बिजली की तरह ही आएंगे। अब उसके आप पहले बिजली के बिल गर्मियों में रोते रहे, अब सर्दियों के बिल के लिए सार्फिन रोते रहेंगे। अब मुझे बताया ना, पेट्रोलियम प्राइसेस में आज भी कमी का ऐलान है। अगर सस्ती हो भी जाती है, हम रोज रोते हैं, रोजाना ये बात करते हैं कि शायद जरूरिया की चीजों में कमी तो नहीं आती है। उसका फायदा सिर्फ ये होता है कि चले आपके पेट्रोल प्राइसेस जो आप उसमें 8 रुपए की कमी आ जाती है, उससे कोई फर्क इतना नहीं पड़ता है। लेकिन जब बढ़ता है फिर आवाम की चीखें सही निकलती हैं, और जब कम
कम होता है उस तरह आवाम को रिलीफ नहीं मिलता। अब आपने IMF की बात की, देखिए IMF की शर्तें तो होगी, जब आपको पैसे देंगे तो अपनी कंडीशंस तो वो पूरी करवाएंगे, उसमें से आप काफी हद तक पूरी भी कर चुके हैं। शायद इसी तरह पाकिस्तान अपनी माशी सूरत को बेहतर कर सके, अपने इदारों में बेहतरी ला सके और अपने आप को खुद को कोई एक स्ट्रीमलाइन कर सके, पाकिस्तान इदारे जो है वो बेहतरी की तरफ आ सके। देखिए अदरवाइज मुझे नहीं लगता ये इसी तरह शुतरे बेमुहार की तरह जब से पाकिस्तान बना है तब तक ये रहते हैं। अगर IMF को मैं तो समझता हूँ ब्लेसिंग समझे अल्लाह ताला की कि वो ही इन्हें किसी सीधी राह पर ले आए। ठीक है, आपके ख्याल में IMF ब्लेसिंग है? जुल्फकार साहब, जब घरों में सार्फिन के लिए गैस मैसर नहीं होती, होटल्स का रुख करते हैं, अब उनकी ज्यादा डिपेंडेंस होती है LNG के ऊपर। अभी बताया जा रहा है कि आज़रबाईजान से LNG कार्गो जो है उसकी अदम दस्तयाबी की वजह से उस तरफ से भी गैस का बहरान पैदा हो सकता है। सार्फिन क्या करेंगे? कहाँ से लोग खाना खाएंगे? पका हुआ कुछ मिलेगा सर्दियों में लोगों को, या बस दुआ? देखिए पहले भी ऐसा ही होता था। आपको याद है कि शेख रशीद असेंबली के अंदर कहता था कि बच्चों को नाश्ते नहीं मिल रहे और रोजाना की बुनियाद पे गैस के ऊपर बड़ी धुआंधार तकरीरें होती थी। तो पहले कौन सा मिलता था जो अब मिलना है? मसला ये दुरुस्त है कि हमारे जो अपने अदारे हैं जिन्होंने नजर रखनी है करप्शन पे और इशराफिया की याशियों पे और खर्चों पे, वो अपने इदारे तो सारे कॉम्प्रोमाइज लगते हैं, वो माफिया के साथ उसी तरह ही मिले हुए हैं। और IMF अब नजर रख रही है। ये बात तो दुरुस्त है कि IMF का पूरी कौम को थैंक यू कहना चाहिए कि आपकी मेहरबानी है। आप छोटी मोटी इनसे कोई रिपोर्ट मांग लेते हैं, जायजा इजलास हो जाते हैं और पाकिस्तानी गवर्नमेंट को बताना पड़ता है कि ये किया और ये करेंगे। वरना तो हालात ये हैं कि जिस लीडरशिप ने होप देनी है, जिस लीडरशिप ने फ्यूचर होप देनी है कौम को, और जिस कौम के पास फ्यूचर की होप नहीं होती, आप समझ सकती है कि वो मुआशरा नहीं चल सकता। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो एक बड़ी पार्टी के सरबराह हैं, वो कहते हैं जी मुझे नहीं समझ आ रही कि पाकिस्तान कब ठीक होगा, कब हालात ठीक होंगे। भाई अगर लीडरशिप इस कदर मायूस है तो आम आदमी मुझे बताएं कि वो किस तरह मायूस नहीं होगा। और इलेक्शन आ रहे हैं, बजाय इसके कि आप इलेक्शन में कोई प्रोग्राम दें, होप दें। आज मैंने उनकी बात सुनी है, मैं सच्ची बात है कि मुझे अंदाजा हो गया कि अल्लाह के फजल से पहले खैर यकीन था, लेकिन आज उनके इस इतराफ के बाद कि इनके पास भी कोई ऐसा प्लान प्रोग्राम नहीं है। वो जो खुद कह रहे हैं उनके पास भी कोई प्लान नहीं है। ठीक है, असल में इस वक्त गैस सेक्टर में हमें शदीद मसाइल का सामने। डॉक्टर साहब, गैस सेक्टर में मसाइल हैं क्या? 3 बड़े मसाइल सलमा। एक तो ये कि जब अमरीकी रियासती इदारा हमें आगे कहता है कि आपके पास 40 से 45 साल की गैस अपने मुल्क के अंदर मौजूद है, हम उसको डिस्कवर करने की कोशिश नहीं करते, कोई नए कुएं नहीं खोदे जा रहे। दूसरा बड़ा मसला ये है जिसको कहते हैं अनअकाउंटेड फॉर गैस, यानी कि गैस चोरी हो रही है। उसका नाम हमने बड़ा खूबसूरत सा रखा हुआ। लगभग 18 से 20% गैस चोरी हो रही, 1.5 से 2 बिलियन डॉलर की सालाना गैस इस मुल्क के अंदर चोरी हो जाती है। और वो फिर हम कतर के पास जाते हैं, उसको 1.5-2 बिलियन डॉलर देते हैं और उसकी LNG खरीद लेते हैं। एक सियासी मसला है, जो सियासतदान है वो खड़ा होकर वादा करता है कि जी आपको हम गैस का कनेक्शन देंगे। कुछ साल पहले तक 1 करोड़ सार्फिन थे, आज 2 करोड़ पे बैठे। खासतौर पे मरी के इलाके में आपको याद है शायद खाकान अब्बासी साहब ने दबा के कनेक्शन दिए। दुनिया में कहीं ऐसा नहीं होता कि हर घर के अंदर गैस का कनेक्शन लगा। गैस के वो मंजूर करके यूसुफ जरा गिलानी चले गए थे, आपने देखा 3000 वो उन्होंने ये क्या कहते हैं पेट्रोल पंप जो ठीक बिल्कुल सही CNG वाले जी सही है। डॉक्टर साहब का भी पॉइंट आ गया। एहतशाम साहब, लास्ट में ये बता दें कि IMF हमारे साथ करना क्या चाहता है और क्या हमारा कोई लॉन्ग टर्म प्लान है कि हम इस चुंगल से निकल सकें? नहीं, वो अनवर रजा ने बड़ी अच्छी बात की है कि वो बड़ी जिसको कहते हैं बहुत ज्यादा साहिब राय दे रहे हैं। देखें, मुझे लगता है बज़ वर्ड जो है ना वो इस्लाहात है, वो FBR की इस्लाहात है। देखें, सबसे बड़ा मसला हमारी इस्लाहात, हमारी रिस्ट्रक्चरिंग इसकी हो जाए। देखें, इस वक्त 33 लाख टैक्स पेयर की तादाद अब 48 लाख हो गई है। हमारा टैक्स टू GDP रेशियो आज भी 9% है। एक जमाने में 12% हुआ था, फिर नीचे आ गया। पिछले 15-20 साल से हम सुन रहे हैं कि जी टैक्स टू GDP रेशियो 15 से 20% होना चाहिए। असल बात है अनटैक्स और अंडर टैक्स उनसे दिया जाए अखराजात की भी बात कर वो भी जगह। और डॉक्टर साहब देखें, आप और मैं हम कैप्टिव हम टैक्स पेयर हैं और या ऑर्गेनाइज कारोबार करने वाले। इनफॉर्मल सेक्टर में आप देख लें वो टैक्स ही नहीं देते। अभी आप रिटेल सेक्टर पे लगाएं, एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स लगाएं, और जो नहीं देते अपना कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री वाले लोग। असल बात है कि जी जिस दिन आपका रिस्ट्रक्चरिंग FBR की होगी, आपकी तरक्की का पहिया उस वक्त से। अगर आप पेट्रोल खरीदते हैं आप टैक्स देते हैं, अगर आप मोबाइल फोन इस्तेमाल कर रहे हैं आप टैक्स देते हैं, वो इनडायरेक्ट गैस का बिल डायरेक्ट टैक्स की बात कर। हर बच्चा बूढ़ा मर्द औरत टैक्स देता है, सब लोग टैक्स देते हैं, उसके बावजूद हमारे मसाइल हल होंगे नहीं। आइंदा प्रोग्राम में भी IMF के लिए हमें जाना पड़ेगा। पब्लिक ओपिनियन का वक्त खत्म हुआ, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।